अच्छा, फर्ज करें एक ऐसी लाइन में खड़े हैं लोग जिसकी कोई शुरुआत ही नहीं है। यानी उस लाइन में आगे लामहदूद लोग खड़े हैं। लाइन आगे ही आगे चलती जा रही है और इसका कोई सिरा नहीं है। तो ऐसी सूरत में दिमाग में एक ही सवाल आता है ना कि क्या बारी कभी आएगी भी या नहीं। बिल्कुल। मंतिक कहती है कि अगर लाइन सच में लामहदूद है तो बारी तो कभी आ ही नहीं सकती। और हैरत की बात यह है कि बिल्कुल यही मिसाल वक्त और इस कायनात के आगाज पर भी फिट आती है। सही। फलसफियों का भी तो यही मानना है कि अगर माजी लामहदूद होता, यानी वक्त की कोई इब्तिदा ना होती, तो वक्त सफर करते करते आज के दिन तक कभी पहुंच ही नहीं पाता। हाँ, और इस गहरे मुताले में आज हम इंसानी तारीख के सबसे बड़े और सबसे पुराने सवाल की गहराई में उतरने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या इस कायनात का कोई खालिक यानी कोई तख्लीक कार मौजूद है या नहीं। हर दौर के साइंसदान और मुफक्किरीन इसे सुलझाने की कोशिश में लगे रहे हैं। अच्छा, मैं यहाँ बताती चलूँ कि हमारे पास जो ज़राए मौजूद हैं आज के इस मुताले के लिए, उनमें मुख्तलिफ फ़लसफ़ियाना तहरीरें हैं। फिर फ़िज़िक्स और मेटाफ़िज़िक्स यानी तबीयत और रूहानियत के हवाले से गहरे नोट्स हैं। और माजी में थियस्ट्स और एथियस्ट्स के दरमियान होने वाले मुबाहिसों के ट्रांसक्रिप्ट्स भी शामिल हैं। ज़बरदस्त। और ये भी वाज़ेह करना ज़रूरी है कि इस मुताले का मकसद क्या है, क्योंकि अक्सर लोग इन मौज़ूआत पर बहुत जज्बाती हो जाते हैं। हाँ हाँ, बिल्कुल। मैं ये पहले ही वाज़ेह करती चलूं कि हमारा मकसद किसी एक फरीक की साइड लेना या कोई फैसला सुनाना हरगिज़ नहीं है। हम तो बस इन मुखालिफ नज़रियों के सबसे अहम दलाइल को बहुत आसान और आम फहम अल्फाज में बयान करेंगे, ताकि सुनने वालों को इन पेचीदा बहसों के पीछे छुपी हुई असल मंतिक समझ आ सके। सही बात है। अगर जज्बात को साइड पर रखकर सिर्फ मंतिक देखी जाए, तो दोनों अतराफ के दलाइल बहुत दिलचस्प हैं। ठीक है, तो आइए इसे खोलकर देखते हैं। इस पूरी बहस की बुनियाद इस सवाल पर है कि कायनात हमेशा से मौजूद थी या इसकी कोई इब्तिदा है। खुदा के वजूद को मानने वाले यहाँ वही लामहदूद लाइन वाली दलील पेश करते हैं जो मैंने शुरू में दी थी। हाँ, और दिलचस्प बात यह है कि साइंस की बुनियादी थियरी, जिसे हम बिग बैंग कहते हैं, और मजहबी टेक्स्ट इस एक बात पर बिल्कुल मुत्तफिक हैं। दोनों मानते हैं कि वक्त और कायनात का एक बाकायदा आगाज है। यानी दोनों यहाँ टकरा नहीं रहे। लेकिन जहाँ तक मैं समझती हूँ मसला तब शुरू होता है जब हम इस आगाज के सबब पर बात करते हैं। खुदा के वजूद से इनकार करने वाले यहाँ एक बहुत गहरा मंतकी सवाल उठाते हैं। सही। वो कहते हैं कि अगर कायनात मादी है, यानी फिजिकल है, और खुदा गैर मादी यानी मेटाफिजिकल है, तो एक गैर मादी हस्ती ने इस मादी दुनिया को बेवजूदी से कैसे तख्लीक किया। ओह अच्छा, यानी अगर पहले कुछ भी नहीं था तो इस कायनात को बनाने के लिए रॉ मटेरियल कहाँ से आया? ये सवाल तो वाकई दिमाग को चक्कर में डाल देता है। यहाँ जो बात सबसे दिलचस्प है वो ये है कि थीइस्ट्स इस सवाल को देखते किस तरह हैं। उनके नज़दीक जब हम खालिक से ये सवाल करते हैं कि उसने कायनात कैसे या कहाँ बनाई, तो हम दरअसल एक गैर मादी हस्ती पर मादी दुनिया के असूल लागू कर रहे होते हैं। अच्छा, यानी कैटेगरी का फर्क आ गया। लेकिन एक गैर मादी हस्ती का वक्त और जगह के बगैर वजूद रखना इंसानी दिमाग के लिए काबिल फहम कैसे हो सकता है? यही तो थियस्ट इसे समझाने के लिए मिसालें देते हैं। वो कहते हैं कि वक्त और जगह से पाक हस्ती पर सवाल करना ऐसे ही है जैसे कोई आवाज का वजन तोलने की कोशिश करे। आवाज का वजन तोलना, वाह। हाँ, जैसे आवाज को किलो या ग्राम में तोला नहीं जा सकता क्योंकि उसका पैमाना वजन नहीं है, बिल्कुल उसी तरह गैर मादी हस्ती पर फिजिकल लॉज लागू नहीं होते। उनके मुताबिक एथीस का सवाल ही गलत बुनियादों पर है। सही। ये तो हो गई आगाज की बात। लेकिन जब आगाज तय हो जाता है तो अगला बहस तलब मुद्दा ये बनता है कि कायनात की पेचीदगी किसी मंसूबे यानी डिजाइन का नतीजा है या बस वक्त के साथ होने वाले हादसात और इर्तका का। इस मुद्दे पर थीस्ट बहुत सादा और आम दुनिया की मिसालें देते हैं। उनका दावा है कि पेचीदा चीजें इत्तेफाकन नहीं बन सकती। मसलन बावर्ची खाने में चावल, मसाले और पानी खुद ब खुद मिलकर मज़ेदार बिरयानी नहीं बन सकते। हाँ हाँ, बिल्कुल। और जराई में एक बहुत दिलचस्प मिसाल बंदर की भी थी कि अगर एक बंदर को कलम पकड़ा दिया जाए तो चाहे अरबों साल गुजर जाए वो खुद ब खुद अल्लामा इकबाल का शेर नहीं लिख सकता। वाकई। और एक मिसाल रुमाल की भी है कि रुमाल पर खुद ब खुद सुई धागे से टांका नहीं लग सकता। इसके पीछे किसी का इरादा या इंटेंट्स ज़रूरी होता है। सही बात है।
تو وہ کہتے ہیں کہ انسانی ڈی این اے کی ترتیب اور سورج کا زمین سے فاصلہ اتنا پرفیکٹ ہونا بھی اندھا اتفاق نہیں ہو سکتا۔ بالکل، وہ ان سب کو ایک حکیم خالق کی صنعت مانتے ہیں، لیکن اتھیسٹ یعنی خدا کا انکار کرنے والوں کے پاس اس کا اپنا جواب ہے۔ وہ ارتقاء یعنی ایولیوشن کی سائنس کو سامنے لاتے ہیں۔ او ہاں، وہ ڈی این اے والی بات نا۔ ذرائع کے مطابق انسانوں اور چمپینزیز کے ڈی این اے میں 97% مماثلت پائی جاتی ہے۔ ہاں، اتھیس کے نزدیک یہ 97% مماثلت اس بات کا ٹھوس ثبوت ہے کہ زندگی رینڈم میوٹیشنز اور اربوں سال کے ارتقائی عمل کا نتیجہ ہے۔ کسی نے الگ الگ انہیں تخلیق نہیں کیا۔ یہاں معاملہ واقعی بہت دلچسپ ہو جاتا ہے، کیونکہ دونوں اطراف مثالیں ایسی دیتے ہیں کہ سن کر حیرت ہوتی ہے۔ فیسٹ اس مماثلت کو کیسے دیکھتے ہیں؟ تھیسٹس کے نزدیک ڈی این اے کی مماثلت بے ترتیبی کا ثبوت ہرگز نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ہی ماسٹر ڈیزائنر کی سگنیچر ہے۔ جیسے ایک انجینئر اپنے ہر ڈیزائن میں ایک ہی طرح کا کوڈ استعمال کرتا ہے۔ واہ، ایک ہی فیکٹ ہے اور نتیجے بالکل الٹ نکل رہے ہیں۔ لیکن یہاں میرے دماغ میں ایک بڑا سوال آ رہا ہے۔ اگر سب کچھ اتنا ہی پرفیکٹ ڈیزائن کیا گیا ہے تو اس دنیا میں خامیاں اور نقص کیوں موجود ہیں؟ یہ بہت گہرا سوال ہے۔ اس بحث کو فلسفے کی زبان میں دکھ درد کا مسئلہ یا پرابلم آف ایول کہا جاتا ہے۔ ایتھیسٹ اسی بات کو بنیاد بناتے ہیں کہ اگر خالق انصاف پسند اور حکیم ہے تو دنیا میں اتنی ناانصافی کیوں ہے؟ ذرائع میں اس کی ایک بہت اہم مثال دی گئی تھی، میں یہاں بیان کرنا چاہوں گی۔ کہتے ہیں کہ فرض کریں ایک طرف اینجلینا جولی جیسی خوبصورت اور کامیاب عورت ہے اور دوسری طرف ایک ایسی 4 فٹ کی پشماندہ عورت ہے جسے سوسائٹی اس کی شکل کی وجہ سے قبول ہی نہیں کرتی۔ صحیح۔ تو اگر دونوں کو ایک ہی خدا نے بنایا ہے تو ایسی تقسیم انصاف پر مبنی کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ سوال سننے میں بہت تکلیف دہ لگتا ہے، لیکن تھیسٹ کے پاس اس کا مکمل جواب موجود ہے۔ اگر ہم اسے بڑی تصویر سے جوڑ کر دیکھیں تو تھیسٹ سمجھتے ہیں کہ اس دنیا کی تخلیق کا مقصد آرام یا لافانی عیشی دینا ہی نہیں تھا، بلکہ یہ ایک آزمائش ہے۔ آزمائش یعنی دکھ اور تکلیف ٹیسٹ کے لیے ہے؟ ہاں، ان کا ماننا ہے کہ دکھ، بیماری، موت اور غربت اس لیے ہیں تاکہ انسان میں تکبر یعنی ایروگنس پیدا نہ ہو۔ اگر دنیا میں صرف اچھا ہی اچھا ہوتا اور برا کرنے کی گنجائش ہی نہ ہوتی تو نیکی کرنے کی کوئی اہمیت بچتی ہی نہیں۔ اچھا، اس کو میں ایک آسان مثال سے سمجھنے کی کوشش کرتی ہوں۔ فرض کریں ایک دعوت ہو رہی ہے اور اس میں صرف میٹھی چیزیں ہیں، کوئی نمکین یا کھٹی چیز نہیں ہے، تو وقت کے ساتھ اس دعوت کا مزہ ختم ہو جاتا ہے۔ کیا تھیسٹ کے مطابق دنیا کا یہ دکھ اس دعوت کے نمک جیسا ہے؟ یہ بالکل وہی بات ہے۔ اصل اختلاف زندگی کا مقصد کو سمجھنے پر ہے۔ اگر زندگی کا مقصد محض اس دنیا میں لذت حاصل کرنا ہے تو دکھ درد واقعی خدا کے وجود کی نفی کرتے ہیں، لیکن اگر مقصد ایک آزمائش ہے تو دکھ اس نظام کا لازمی حصہ بن جاتے ہیں، اور اس سب کا بدلہ آخرت میں اجر کی صورت میں ملنے کا عقیدہ ہی اس پورے نظام کو انصاف پر کھڑا کرتا ہے۔ صحیح، یعنی مقصد کا لینز بدلا تو تصویر ہی بدل گئی۔ تو اس سب کا آخر مطلب کیا نکلتا ہے جب ہم مقدس کتابوں کو پڑھتے ہیں؟ ذرائع کے مطابق الفاظ کی تشریح پر بھی تو بہت بحث ہے۔ بالکل، مقدس کتابوں کی تشریح اس پورے موضوع کا ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ ایتھیسٹ جب مذہبی ٹیکسٹ پڑھتے ہیں تو وہ انہیں لفظی یعنی لٹرل معنی میں لیتے ہیں۔ جیسے ذرائع میں قرآن کی سورہ ہود کی مثال دی گئی تھی، جہاں لکھا ہے کہ کائنات کی تخلیق سے پہلے خدا کا عرش پانی پر تھا۔ صحیح۔ اب ایتھیسٹ اس لائن کو پڑھ کر کہتے ہیں کہ اگر خدا کا عرش پانی پر تھا تو اس کا مطلب ہے کہ خدا کا ایک فزیکل وجود ہے جسے کرسی یا پانی کی ضرورت ہے، جو کہ ان کے نزدیک تھیسٹ کے اس دعوے کو غلط ثابت کرتا ہے کہ خدا غیر مادی ہے۔ لیکن تھیسٹس اس بات کو لفظی معنی میں لیتے ہی نہیں ہے نا؟ جی ہاں، یہاں تھیسٹ سمجھاتے ہیں کہ قدیم اور ادبی زبانوں میں جیسے عربی میں استعارہ یعنی میٹافر کا استعمال بہت عام ہے۔ یہاں عرش کا مطلب لکڑی کی کرسی نہیں ہے بلکہ علم یا طاقت ہے۔ جیسے انگلش میں لوگ عام طور پر کہتے ہیں کہ نالج از پاور، اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ نالج کے پاس مسلز ہیں۔ بالکل ٹھیک کہا۔ تھیسٹس کہتے ہیں کہ ان الفاظ کو لفظی بلفظی لینا ادب اور فصاحت کے خلاف ہے۔
یہاں یہ بات اہم ہے کہ ایتھیسٹ لفظی معنی کو لے کر لاجیکل فلاز ڈھونڈتے ہیں، جبکہ تھیسٹس لفظوں کی گہرائی میں جا کر ما بعد الطبیعت یعنی میٹا فزیکل تصورات نکالتے ہیں۔ دونوں کے دیکھنے کا لینز ہی مختلف ہے۔ یہ واقعی حیران کن ہے کہ ایک ہی لائن پڑھنے والے دو لوگ بالکل الگ دنیائیں کیسے دیکھ سکتے ہیں۔ تو اگر ہم آج کے اس گہرے مطالعے کا خلاصہ کریں تو ہم نے لامحدود وقت کے مسئلے سے لے کر بریانی اور بندر کی مثالوں، ڈی این اے کی 97% مماثلت اور انسانی دکھ درد کے بہت ہی پیچیدہ فلسفوں پر روشنی ڈالی۔ اور سننے والوں کے لیے اس سب کو جاننا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ دونوں طرف کے نظریات بہت سوچ سمجھ کر بنائے گئے ہیں اور ان کی اپنی ٹھوس منطق ہے۔ دونوں کو سمجھنے سے انسان کا تنقیدی شعور بہتر ہوتا ہے۔ ہاں، اور اس معلومات کے سیلاب میں ڈوبنے کے بجائے وجود کے ان بڑے سوالات کا سامنا ہم بہتر انداز میں کر سکتے ہیں۔ تو مطالعے کے آخر میں ایک ایسی بات جو انسانی دماغ کو سچ میں جھنجھوڑ دیتی ہے، وہ ہم یہاں چھوڑتے جائیں گے۔ وہ کیا؟ اگر واقعی کائنات کا ایک مکمل آغاز تھا اور وقت نے بھی اسی لمحے جنم لیا، تو کیا انسانی دماغ جو پوری طرح سے وقت کی قید میں ہے، کیا وہ دماغ کبھی اس لامکانی اور بے وجودی کے تصور کو واقعی محسوس کر سکتا ہے؟ یا یہ بات ہمیشہ ہماری سمجھ کی حدوں سے باہر ہی رہے گی؟ یہ واقعی ایک گہرا سوال ہے جس پر خوب غور کیا جا سکتا ہے۔ آج کے اس گہرے مطالعے میں بس اتنا ہی۔